ईटिंग, खाना इंसानी जिंदगी में अहम तरीन एक्टिविटी, अहम तरीन काम है। एक अंदाजे के मुताबिक दिन में 67 मिनट्स एक आदमी औसतन वो खाने और पीने के मामलात में सर्फ करता है। दुनिया में 8 अरब इंसान बसते हैं और सबके खाने पीने का अंदाज भी मुख्तलिफ है, लेकिन इन सब में सबसे बेहतरीन तरीका वो है जो दीन इस्लाम हमें सिखाता है, और इसके बेशुमार फवायद भी हैं जो आज जदीद साइंस हमें सिखा रही है, बता रही है। आइए कुछ दिलचस्प मालूमात इस हवाले से सुनते हैं। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम टेक लगा कर खाना मत खाओ। अब देखिए, जब हम खाना मुंह में डालते हैं तो ये पूरा रास्ता है जहां से खाने ने गुजरना है। इसे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट कहा जाता है। खाना मुंह में जाता है और उसके बाद खाने की नाली में आता है, जिसको एसोफेगस कहते हैं। ऐसा नहीं कि खाना नाली से फिसलता हुआ नीचे चला जाएगा, बल्कि यहाँ पे पेरिस्टालसिस मूवमेंट होती है, यानी खाना इस नाली से यूं गुजरता है जैसे तौलिए को इकट्ठा करें और फिर उसको आहिस्ता आहिस्ता छोड़ते जाएं, यूं वो खाना नाली के अंदर से गुजरता है। और नाली के आखिर में एक दरवाजा है जिसको वेल्व कहते हैं, कार्डियक स्फिंक्टर। ये वेल्व खुल जाता है और वो खाना नाली से पेट में चला जाता है। और अब पेट में मैकेनिकल और केमिकल दोनों तरह की मूवमेंट्स है। खाना मूव करता है, पेट कंट्रैक्ट करता है, एक्सपैंड करता है, कभी सुकड़ता है, कभी फैलता है, और वो खाना पेट में 40 मिनट से 2 घंटे तक रहता है और फिर पेट से उससे छोटी आंत में चले जाना है। अब ये जो खाना पेट में है, यहाँ मुख्तलिफ किस्म के तेजाब और एंजाइम्स आ जाते हैं। हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, एमएलएस, लाइपेस, बाइल वगैरह, और इस खाने के ऊपर एक्शन शुरू होता है। ये खाना अब दोबारा नाली में नहीं आना चाहिए। ये वन वे मूवमेंट है, यानी ऊपर से नीचे गया, वापस ऊपर नहीं आना चाहिए। हमारे जिस्म में बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो वन वे मूवमेंट है, एक ही तरफ उसका रुख होना चाहिए। जैसे खून जो दिल की तरफ आता है, जिस नाली से खून दिल की तरफ आया उसी नाली से वापस नहीं जाएगा, उसके लिए दूसरी कई नालियां हैं। इसी तरीके से ये खाना जिस नाली से पेट में आया वापस उस नाली में नहीं आना चाहिए। हाँ, जब आप सांस लेते हैं तो जिस नाली से सांस गया उसी नाली से वापस भी सांस आता है, लेकिन खाने में तो उसके अखराज की और एक सिस्टम बना हुआ है। और अगर ये खाना पेट से दोबारा नाली की तरफ आए तो ये बड़ी हुसास होती है, कैसी जलन मचती है, तेजाबियत होती है और नुकसान होता है। GERD, GERD बीमारी है, एसिड रिफ्लक्स एक बीमारी है जो इस तेजाब के ऊपर आने की वजह से हो सकती है। तो वो आदमी जो सुन्नत के मुताबिक बैठकर खाना खाता है, उसका पेट और ये नाली सब 90 डिग्री पर होती है, बिल्कुल सीधी होती है, वो खाना ऊपर नहीं आ सकता। लेकिन अगर कोई लेट कर या अपनी पोजीशन को बहुत ज्यादा उल्टा पुल्टा करके खाना खा रहा है तो अब ये सीधा नहीं रहेगा, बल्कि 120 डिग्री से भी ज्यादा डिस्टर्ब हो जाएगा, और कार्डियक स्फिंक्टर वो जो दरवाजा है उसकी मूवमेंट बुरे तरीके से मुतासिर होगी और वो तेजाब पेट से दोबारा नाली में आ जाएगा, जिससे शदीद नुकसान हो सकता है। और अगर बहुत ज्यादा पेट भर के खाना खा लिया जाए तब भी पेट में प्रेशर पड़ेगा, और अगर ये खाना पेट से दोबारा नाली की तरफ आता है तो बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा, नुकसान हो सकता है। और आज से 1400 साल पहले नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों हवालों से कैसी जबरदस्त रहनुमाई फरमाई। इरशाद आलीशान है, आदमी अपने पेट से ज्यादा बुरा बर्तन नहीं बरता। इंसान के लिए चंद लुकमे ही काफी हैं जो उसकी कमर को सीधा रख सके, और अगर ऐसा ना कर सके तो फिर 1/3 खाने के लिए, 1/3 पानी के लिए और 1/3 हवा, यानी उसको खाली रखे। 1/3 का फॉर्मूला है जनाब। आप इस तरीके से खाना अगर खाएंगे तो एसिड रिफ्लक्स और दीगर कई बीमारियों से बच सकते हैं। और खाने की पोजीशन के हवाले से रहनुमाई क्या की गई कि तुम टेक लगाकर खाना मत खाओ। हदीस पाक में आया, अल्लाह ताला को ये बात सबसे ज्यादा पसंद है कि अपने किसी मोमिन बंदे को दस्तरखान पर बीवी और बच्चों के साथ बैठा देखे, और जब सब खाते हैं तो अल्लाह उनको रहमत की नजर से देखता है और उनके दस्तरखान से उठने से पहले उनको बख्श देता है। और अब सुनिए फैमिली डिनर प्रोजेक्ट बाय हार्वर्ड मेडिकल स्कूल। ये कहते हैं सबसे पहले तो कितनी अच्छी बात है कि वो बच्चा दस्तरखान पे आके माँ बाप के साथ बैठा तो सही, उसने नजरें उठा के अपनी माँ को देखा तो सही, यानी वो जो नजरें आज सिर्फ मोबाइल पर और नीचे की तरफ है, वो नजरें उठी, माँ बाप को देखा,
تو فیملی ریلیشنز کی تو بہت زیادہ اہمیت ہے نا. موبائل کیا سکھا رہا ہے اور ماں باپ کیا سکھائیں گے, دونوں میں بہت فرق ہے. یونیورسٹی آف ایلینوائے کے مطابق ایک انسان کے پاس نارمل جو ویکیبلری کا ذخیرہ ہے وہ 3000 الفاظ تک ہو سکتا ہے, لیکن وہ بچے جو دسترخوان پہ ماں باپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں ان کی ویکیبلری, ان کے الفاظ کا ذخیرہ کئی گنا زیادہ ہوتا ہے. بعض ماہرین کے مطابق وہ بچے جو دسترخوان پہ والدین کے ساتھ بیٹھ کے کھاتے ہیں ان کی نفسیاتی صحت بہت اچھی ہوتی ہے, پڑھائی میں کارکردگی زیادہ ہوتی ہے, گریڈز اچھے آتے ہیں, ان کے چہرے کی کیفیت کو دیکھ کر ان کے جذبات کا, ان کے اندر جو گزر رہی ہے, چہرے پر جو نشان وغیرہ پڑا ہے, بچوں کی کیفیت جسمانی نفسیاتی کا والدین کو اچھے سے اندازہ ہو جاتا ہے. اور پھر دسترخوان پر عام طور پہ گھر کا پکا ہوا کھانا ہوتا ہے, باہر والے صفائی ستھرائی کا اتنا خیال نہیں رکھتے. ماں تو اپنے بچوں کے لیے پکائے تو دھنیا بھی دھو کر ڈالتی ہے, اور جب یہ سب بیٹھتے ہیں ایک ہولسم نیوٹریشیس ڈنر کھاتے ہیں تو بڑا ہی لطف آتا ہے. ہاں, اس بات کا خیال رکھا جائے کہ بالکل خاموشی نہ اختیار کریں, بلکہ بچوں کے ساتھ انٹریکشن کریں, ٹی وی وغیرہ بھی اس کا نہ لگا ہو, بلکہ بچوں کو کھل کے بولنے کا موقع دیا جائے, ماں باپ ان سے سوال کریں اور پھر اس چیز کو پراپرلی پروسیس کریں. منیسوٹا کے 5000 نوجوانوں پر کی گئی تحقیق کے مطابق فیملی ڈنرز اور فیملی لنچ کرنے والے نوجوانوں کے اندر خودکشی کا رجحان بہت کم دیکھا گیا. یہ نوجوان نشہ بھی کم استعمال کرتے تھے اور ان کی فزیکل اسپرچول ڈیولپمنٹ بھی اچھی ہوئی. ہاتھ سے کھانا سنت ہے, چمچ سے کھانا بالکل جائز ہے لیکن سنت نہیں ہے. اور ہاتھ سے کھانے کے فوائد کتنے ہیں. جب انسان کھانے کی نیت کرتا ہے اس کے جسم میں ایک چینجنگ آنا شروع ہو جاتی ہے اور اس کا جسم ریڈی ہو جاتا ہے, اور جیسے ہی ہاتھ کھانے کو لگتا ہے ہاتھ کے ٹپس میں بہت سی نروز موجود ہے, ایک سگنل پورے جسم کو چلا جاتا ہے کہ کھانا آ رہا ہے, اور ڈائجسٹیو انزائمز وہ ریلیز ہونا شروع ہوتے ہیں اور جسم کے اندر خون کا دباؤ جو ہے وہ پیٹ کی طرف بڑھ جاتا ہے کیونکہ وہاں پہ ایک ایکٹیویٹی ہونی ہے اور الرٹ ہو جاتا ہے سب. انگلیوں کے پوروں پر فلورا نام کا بیکٹیریا ہوتا ہے جو ڈائجیشن یعنی کھانے کو ہضم کرنے میں مدد دیتا ہے. جب آپ انگلیوں سے کھانا کھاتے ہیں وہ فلورا پیٹ میں چلا جاتا ہے اور پیٹ میں موجود پہلے سے دوست جراثیموں کو ایڈ یعنی اسسٹ کرتا ہے. جرنل آف کنسلٹنگ اینڈ کلینکل سائیکالوجی میں چھپنے والی رپورٹ کے مطابق چھری کانٹے چمچ سے کھانا زیادہ کھایا جاتا ہے اور تیز کھایا جاتا ہے, اور ملٹی ٹاسکنگ بھی ہوتی رہتی ہے. آپ کھانا کھا رہے ہیں, ساتھ اخبار پکڑ رہے ہیں, موبائل پکڑ رہے ہیں, لیکن جب آپ ہاتھ سے کھانا کھائیں گے تو ہاتھوں پہ تو کھانا لگ گیا, اب آپ کوئی اور کام نہیں کر سکیں گے, سارا فوکس کھانے پر ہوگا اور مائنڈ فل ایٹنگ آپ کریں گے. اس فوکس کے ساتھ آپ اعتدال بھی باقی رکھ سکتے ہیں اور کھانے کی کوانٹٹی پر کنٹرول بھی آپ کا رہ سکتا ہے. ہاتھ سے کھانا ہاتھوں کی انگلیوں کی ایکسرسائز بھی ہے, اس سے بلڈ سرکولیشن بھی بڑی ریگولیٹ ہوتی ہے. ہاتھ سے کھانا سینس آف فلنس پیدا کرتا ہے, یعنی ایک احساس پیدا ہوتا ہے کہ میں نے کھانا کھا لیا, کیونکہ ایک آرگن آف باڈی جسم کا ایک عضو انگلیاں ہاتھ وہ ڈائریکٹلی کھانے میں انوالو. ہاتھوں کو انسان دن میں کئی بار دھو لیتا ہے لیکن عام طور پہ چمچ کو اتنی بار دھویا نہیں جاتا, بالخصوص اگر باہر کہیں کی آپ بات کریں تو. اگر انسان پراپرلی سنت کے مطابق کھانا کھاتا ہے یعنی ہاتھوں کو پہلے اچھی طرح دھو لیتا ہے اور کلی کر لیتا ہے, کھانے کی دعا پڑھ لیتا ہے, تو بے شمار برکتیں اس کو ملتی ہیں. کھانے کے بعد لکڑی یا تنکے سے خلال کرنا سنت ہے. ٹوتھ پک, فلاسنگ جو دانتوں کو صاف کرتے ہیں. ایک ریسرچ کے مطابق یو کین ناٹ واش ون سائڈ آف دا ڈش. آپ ڈش کی صرف ایک سائڈ کو واش کر کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ برتن پورا صاف ہو گیا. تو جو لوگ صرف برش کرتے ہیں وہ دانتوں کی ہو سکتا ہے ایک سائڈ کو ہی صاف کر رہے ہو اور پورے دانت کے اندر وہ صفائی پہنچ نہیں رہی, لیکن جب آپ فلاس کرتے ہیں, خلال کرتے ہیں, کونے خدروں سے بھی گند نکل آتا ہے. اور اگر یہ گند دانتوں میں باقی رہے گا جراثیموں کی کالونیز بن جائیں گی, انفیکشن ہو جائے گا, دانت خراب ہو جائیں گے. اور اس میں جنجوائٹس ہو سکتا ہے, یہ ایک ایسی بیماری ہے جس میں جراثیموں کی وجہ سے مسوڑے دانتوں سے الگ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اور اگر کیڑے بڑھتے چلے جائیں تو مسوڑوں کے نیچے جو ہڈی ہے اس میں کمزوری آ جاتی ہے. تو یاد رکھیے یہ جو سنت میں ہمیں طریقہ ارشاد فرمایا گیا, سکھایا گیا, ضرور بالضرور حلال کیجئے اور فلاسنگ کیجئے تاکہ دانتوں کی صحت اچھی رہے. دیکھا آپ نے نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت میں کتنی حکمتیں ہیں اور کتنے سائنسی فوائد چھپے ہیں. سنت کو کبھی ترک نہ کیجیے, سنتیں اپنائیے, دنیا اور آخرت کی بے شمار سعادتیں حاصل کیجیے.